أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سچمچ ہونے والی وہ سچمچ ہونے والی کیا ہے اور تم کو کیا معلوم ہے کہ وہ سچمچ ہونے والی کیا ہے؟ وہی کھڑکھڑانے والی جس کو سمود اور عاد دونوں نے جھٹلایا، تو سمود تو کڑک سے ہلاک کر دیے گئے، عاد ان کا نہایت تیز آندھی سے ستیاناس کر دیا گیا. اللہ نے اس کو 7 رات اور 8 دن ان پر چلائے رکھا. تو اے مخاطب، تو لوگوں کو اس میں اس طرح ڈھے اور مرے پڑے دیکھے جیسے کھجوروں کے کھوکھلے تنے، بھلا تو ان میں سے کسی کو بھی باقی دیکھتا ہے؟ اور فرعون اور جو لوگ اس سے پہلے تھے اور وہ جو الٹی بستیوں میں رہتے تھے سب گناہ کے کام کرتے تھے. انہوں نے اپنے پروردگار کے پیغمبر کی نافرمانی کی تو خدا نے بھی ان کو بڑا سخت پکڑا. پانی طغیانی پر آیا تو ہم نے تم لوگوں کو کشتی میں سوار کر لیا کہ اس کو تمہارے لیے یادگار بنائیں اور یاد رکھنے والے کان اسے یاد رکھیں. جب سور میں ایک بار پھونک مار دی جائے گی اور زمین اور پہاڑ دونوں اٹھا لیے جائیں گے، پھر ایک بارگی توڑ پھوڑ کر برابر کر دیے جائیں گے. اس روز ہو پڑنے والی یعنی قیامت ہو پڑے گی، اور آسمان پھٹ جائے گا تو وہ اس دن کمزور ہوگا، اور فرشتے اس کے کناروں پر اتر آئیں گے، اور تمہارے پروردگار کے عرش کو اس روز 8 فرشتے اٹھائے ہوں گے. اس تم سب لوگوں کے سامنے پیش کیے جاؤ گے اور تمہاری کوئی پوشیدہ بات چھپی نہ رہے گی. جس کا اعمال نامہ اس کے داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ دوسروں سے کہے گا کہ لیجئے میرا نامہ اعمال پڑھیے. یقین تھا کہ مجھ کو میرا حساب کتاب ضرور ملے گا. بس وہ شخص من مانے عیش میں ہوگا، یہ اونچے اونچے محلوں کے باغ میں ان کے میوے جھکے ہوئے ہوں گے. جو عمل تم ایام گزشتہ میں آگے بھیج چکے ہو اس کے سلے میں مزے سے کھاؤ اور پیو. اور جس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا، اے کاش مجھ کو میرا اعمال نامہ نہ دیا جاتا اور مجھے معلوم نہ ہوتا کہ میرا حساب کیا ہے. اے کاش موت ابد الآباد کے لیے میرا کام تمام کر چکی ہوتی، آج میرا مال میرے کچھ بھی کام نہ آیا. اے میری سلطنت خاک میں مل گئی، حکم ہوگا کہ اسے پکڑ لو اور توق پہنا دو، پھر دوزخ کی آگ میں جھونک دو، پھر جیر سے جس کی ناپ 70 گز ہے جکڑ دو. یہ نہ تو خدا جل شانہ پر ایمان لاتا تھا، نہ فقیر کے کھانا کھلانے پر آمادہ کرتا تھا، آج اس کا بھی یہاں کوئی دوست دار نہیں، نہ پیپ کے سوا اس کے لیے کھانا ہے، اس کو گناہ گاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا. تو ہم کو ان چیزوں کی قسم جو تم کو نظر آتی ہیں اور ان کی جو نظر نہیں آتی. یہ قرآن فرشتہ عالی مقام کی زبان کا پیغام ہے، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، مگر تم لوگ بہت ہی کم ایمان لاتے ہو. نہ کسی کاہن کے مزخرفات ہیں، لیکن تم لوگ بہت ہی کم فکر کرتے ہو. یہ پروردگار عالم کا اتارا ہوا ہے. یہ پیغمبر ہماری نسبت کوئی بات جھوٹ بنا لاتے تو ان کا دہانا ہاتھ پکڑ لیتے، ان کی رگے گردن کاٹ ڈالتے، پھر میں سے کوئی ہمیں اس سے روکنے والا نہ ہوتا. اور یہ کتاب تو پرہیزگاروں کے لیے نصیحت ہے. ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے بعض اس کو جھٹلانے والے ہیں. یہ کافروں کے لیے موجب حسرت ہے، کچھ شک نہیں کہ یہ برحق قابل یقین ہے. تم اپنے پروردگار عز و جل کے نام کی تنزیہ کرتے رہو.